محمود ریاض شہید پارک جو ہے یہ محمود ریاض کے نام پہ رکھا گیا ہے، اور جو محمود ریاض صاحب ہیں وہ جماعت اسلامی کے ایک بہت ہی مشہور اور بہت ہی لیڈر اور بہت ہی کام کرنے والے کارکن تھے جن کو شہید کیا گیا، اور ان کے نام پہ یہ پارک رکھا گیا، اور اس کا افتتاح جو ہے محمود ریاض شہید پارک کا بلاک 5 گلوبل ٹاؤن کا افتتاح اس زمانے کے جو ایڈمنسٹریٹر تھے مرتضی رواب صاحب جو کہ آج کے میئر ہیں، ان کے ہاتھ سے 21 مارچ 2022 کو افتتاح ہوا محمود ریاض شہید پارک کا۔ 21 مارچ 2022 کو مرتضی رواب اس وقت کے ایڈمنسٹریٹر کراچی تھے، انہوں نے افتتاح کیا، اور آج یہ جو ہے میئر کراچی ہیں، اور اس زمانے میں 2022 میں بلدیات میں یا حکومت میں جماعت اسلامی کا کوئی نام و نشان نہیں تھا، مگر جماعت اسلامی نے کے لیے مرتضی وہاب صاحب نے یہ اس کی بنیاد رکھی، اور بہت ہی خوش آئند بات ہے، اور اس کی ہم اپریشیٹ بھی کرتے ہیں۔ مگر یہاں ایک قابل طلب اور قابل غور طلب بات یہ ہے کہ یہ محمود ریاض شہید پارک ہے، یہ پہلے کچھ بہتر تھا، اب تقریباً ہم پچھلے 1 سال سے یا 2 سال سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ پارک بالکل اجڑا ہوا ہے، آپ جیسے یہ دیکھ سکتے ہیں سامنے، یہ پورا یہ اجڑا ہوا پارک پڑا ہوا، اور یہاں کوئی دکھنے والا نہیں، ایون کہ اگر آپ دیکھیں تو یہ جو افتتاح لکھا ہوا ہے مرتضی وہاب صاحب کے ہاتھ کا جو ہوا ہے 21 مارچ 2022 کا، یہ ایسے ایسے لکھا ہوا ہے، لگ یہ لگے 21 مارچ 2022 کے بعد سے یہاں کوئی کام نہیں ہوا، اور یہ بالکل کالا چٹا مٹی والا پارک۔ تو میرا سوال یہاں یہ ہے کہ اگر بلدیاتی نمائندے چاہے وہ اپوزیشن کے ہوں چاہے حکومت کے ہوں، وہ یہاں آتے ہیں وہ بیٹھتے بھی ہیں، تو ان کو یہ پارک نظر نہیں آ رہا، یہاں اگر آپ ایک پارک نہیں بنا پا رہے گلبرگ ٹاؤن کے بلاک 5 کا، تو پھر آپ کیا کام کریں گے یا آپ سے کیا توقع کی جائے گی؟ یہ جو پارک ہے یہ بالکل ہی اگر آپ آ رہے ہیں بالکل یہاں سے سامنے سے موسیٰ کالونی کی طرف سے، تو یہ پارک اندر چلتے ہوئے آئیں گے تو یہ محمود ریاض شہید پارک بنا ہوا ہے، اگر آپ سامنے جائیں گے تو یہ پورا جو ہے دربار سلطانی کے واسطے جا رہا ہے۔ تو میرا یہاں سوال ہے، بلدیاتی الیکشن ہوئے کافی عرصہ ہو گیا، ایون کہ بلدیاتی الیکشن بھی ہو گئے، ساتھ ساتھ جو الیکشن ہے 8 فروری کو وہ بھی ہو گئے، ایم پی ایم ایل ایز بھی آ گئے لوگوں کے، اس کے باوجود اگر یہاں کا پارک نہیں بن رہا تو ایک سوالی نشان ہے، اور سوالی نشان میں میئر کراچی صاحب کو اس حوالے سے اتنا نہیں بولوں گا کیونکہ وہ تو اچھے حکومت میں، مگر جو اپوزیشن پارٹی ہے بلدیات میں ان سے سوال ہے میرا، جو جماعت اسلامی کے ہمارے لوگ ہیں ہمارے بھائی ہیں، کہ آپ اس پارک پہ کام کیوں نہیں کروا رہے؟ جو مٹی پڑی ہوئی ہے میں پچھلے جنوری سے مٹی پڑے ہوئے دیکھ رہا ہوں، بھالو مٹی ٹائپ کی، مگر یہ پارک کے اندر نہیں گئی، پارک میں کوئی گھاس نہیں ہوگی، اکتوبر یا شاید نومبر میں بلدیاتی الیکشن ہے، شاید اس سے پہلے ہوئے لوگ آئے چیزیں ہوئیں، مگر یہ اس پارک میں کام نہیں ہو پایا، حالانکہ اس پارک کو ہمیشہ کھولا گیا گیا ہے، یا کوئی ایسے معاملہ نہیں رہے، کوئی پھٹی نہیں رہے ہیں اس ایریا میں، اس کے باوجود جو ہے محمود ریاض ریاض شہید پارک آپریٹ نہیں ہو پا رہا، اور یہ ہمارا میرا ایک سوال ہے میرے کراچی صاحب سے بھی اور اپوزیشن لیڈر کے حافظ نعیم الرحمان صاحب سے بھی، کہ آپ جو مرتضی وہاب صاحب ہیں جو آپ بیرسٹر تھے، آپ سوری آپ جو ایڈمنسٹریٹر تھے بیرسٹر مرتضی وہاب صاحب، تو آپ ہی ہاتھ سے یہ 21 مارچ 2022 کے افتتاح ہوا تھا، اس کے بعد سے یہ زبو حالی کا شکار ہے، تو چلے آپ نے تو یہاں توجہ نہیں دی، مگر جو ہماری جماعت اسلامی کے لوگ ہیں ان کی یہاں توجہ کیوں نہیں گئی؟ یہ تو مین پارک ہے گلبرگ کا، یہی سامنے جو ہے یہ دربار سلطانی کے راستے جا رہا ہے، یہ موسیٰ کالونی اور فیڈرل میڈیا کے راستے جا رہا ہے، اور یہاں سارے بڑے بڑے گھر بنے ہوئے ہیں، تو اس پارک پہ نظر ثانی کیوں نہیں کی گئی؟ اور جو یہاں